قیامت کا دن ہوگا ہر شخص پکارے گا یا اللہ نفسی نفسی یا اللہ میری جان بچا. قیامت کا دن ہوگا ہر شخص پکارے گا یا اللہ نفسی نفسی یا اللہ میری جان بچا. اور اچانک ایک آواز آئے گی یا اللہ امتی امتی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت. اور اچانک ایک آواز آئے گی یا اللہ امتی امتی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت. اور وہ ہستی جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گی. سبحان اللہ. قیامت کا دن ہوگا ہر شخص پکارے گا یا اللہ نفسی نفسی یا اللہ میری امت. اچانک ایک آواز آئے گی یا اللہ امتی امتی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت. اور وہ ہستی جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے. سبحان اللہ.